بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته मोहम्मद अब्दुल गफूर रिजवी जामिया सईद आमिना लिल बनात के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आइए तावनु अलल बिर्र व तक्वा पर अमल करते हुए नेकी के काम में एक दूसरे की मदद कीजिए और इस इस्लामी चैनल की वीडियोस के दौरान चलने वाले फोश और गैर इस्लामी इश्तियारात को ब्लॉक करने में मदद कीजिए और ढेरों सवाब कमाइए। आप इन गैर इस्लामी इश्तियारात को ब्लॉक करने के लिए कैसे मदद कर सकते हैं, इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स पर अमल करना होगा, जिसकी मुकम्मल तफसील इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद एक और वीडियो के लिंक पर क्लिक करके हासिल की जा सकती है। आप इस वीडियो को सुनिए और उन स्टेप्स पर अमल करते हुए गैर इस्लामी और फोश इश्तियारात ब्लॉक करने में हमारी मदद कीजिए। وخص المستنبطين منهم بمزيد الإصابة والصواب والصلاة والسلام على محمد سبحان الله سبحان الله وعلى آله وأصحابه المتأدبين بها السلام على أبي حنيفة وأحبابي أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله हम सुबह हश्र चले
شاہ ابرار کے ساتھ قافلہ ہوگا رواں, قافلہ سالار کے ساتھ. سے گزر جائے گا, ہوگی سرکار کی رحمت گناہگار کے ساتھ. یہ تو طے اثر ہے, ورنہ کون روتا ہے لپٹ کر در و دیوار کے ساتھ. ہر دم سنا بر رسولو آلو اصحاب اجتماع. فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم مخبرا وحاكما, إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. پوری ایمانداری وفاداری دیانتداری نال سارے نبی دے غلام درود و سلام السلام علیکم سیدی یا حق مویدا شفاعت کا سنا مجدا شفاعت کا سناتے جائیں گے. آپ روتے جائیں گے, ہم کو ہنسا through.
जुनाबे हजरत मुहम्मद मुस्तफा
قرۃ العیون نامہ قلوب نبی کا یا سیدی یا نبی اللہ آقا کریم علیہ الطہیۃ والتسلیم آپ کی مقدس اور مبارک آلی بارگاہ کے حضور حدیہ درود و سلام کے قابل ارباب فکر و دانش حامدین عقائد قرآن و سنت ادب خردگان نگاہ محبت میری جماعت کے خوبصورت اور خوبرو مشہور سنی مسلمان بھائیوں انتہائی بالخصوص اخص الاخص جملہ علماء حق محتشم محترم معصم و مکرم میری جماعت کے یہ خوبصورت اور خوبرو درخشندہ ستارے پوری آب و تاب کے ساتھ اپنی مسند نشینی پر جلوہ افروز اور آپ ان کی زیارت فرما رہے ہیں. دعا وہ ہوں کہ رب تعالیٰ سب کے علم و فضل میں نور و نگہت میں مزید برکات عطا فرمائے. انتہائی بالخصوص میرے محسن ہم سب کے لیے بڑی عظیم شخصیت حضور نباس قوم کے منظور نظر فخر ملت شمس اہل محبت مخدوم ملک و ملت نازش اف کے اہل سنت شمس وفا پاسبان فکر رضا حضرت علامہ مولانا محمد رفیق قادری رضوی رحمت اللہ علیہ آپ کے لخت جگر استاذ العلماء امت المدرسین علامہ خزیمہ رضا قادری رضوی دامت برکاتہم العالیہ آپ نے مجھے حکم دیا میں تمیل حکم میں آج آپ کے درمیان موجود ہوں. دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ بھائی غلام عباس سیال اور فخر عباس سیال رب تعالیٰ ان کو سلامت بھی رکھے اور ان کی یہ محبت اور یہ پیار سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں قبول اور منظور فرمائے. آج چونکہ موٹر وے انتہائی بزی ہے اور رائے ونڈ والے یعنی کہ تو آگنے نیڑے اتنے تو کوئی بندہ ہو جو پیدل بھی نہیں لگ سکتا انج موٹر وے ہوئی ہے جو گلیاں جلوس نہیں ہو سکتی تو میں اس لیے معذرت خواہ ہوں کہ میں چلو لیٹ کی معذرت کرتا ہوں. دو چیزیں تو میں ڈسکس کرنا چاہنا تھوڑی افسردگی دور کرو چمک دے چہرے نال مسکرا کے آپ خود رسوان اتنی سردی کے باوجود بیٹھے ہو رب تعالیٰ تو جزائے خیر عطا جڑی میں گفتگو کرنے لگا ہوں آپ بھی تو گرما دے گا. دو چیزیں میں بیان کرنی ہیں ایک عقیدہ یا اہل سنت سوشل میڈیا والا اہل سنت عقیدہ نہیں مدینے والا جڑے بندے تگڑے ہو نا اندر وہ آخو ذرا سبحان اللہ مہربانی مولوی ٹیسٹ کرنا ہوئے تو اور بڑی دنیا ہے گھر سجے سجے ہو میلاد سچ کے مناؤ ذرا پتا چلے عقیدہ والے سنت اور تاج سارے نہیں ہے دیکھو میرے بابا جی دیکھو کتنے ضعیف پھر بھی ہاتھ کھڑا کر رہے ہیں شہزادیاں دی تے کرے سار تے جاندار بازو تاج سارے ختم تاج سارے ختم اس واسطے ذرا ہم جاگا اہل سنت ہے عقیدہ ہے قرن اولا تو لے کے آج سے حضرت ابو بکر صدیق دی حدیث تو لے کے علی مولا دی یاد بولی آخیا
سن 2000 میں ٹکر چیک کرو تے میری سپیچ مل جائے گی میں سن 2000 او دا نقیب نقوب اے دی اٹما اٹما جڑی سن انہاں دا ظہور ہویا ہے سمجھ آئی نا اودوں میں جملے اکھے سن ابو بکر صدیق دی الف تو لے کے علی مولا دی یاد ہر صحابی جناب امیر معاویہ نو کدی کڈیا پالٹیاں تے تڑے چھڈو بس نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہی ہر صحابی نبی مولوی اپنے اپنے مرید اپنے سانو سانو عقیدہ مبارک جڑا ساڈے وڈیرے سانو عطا اگر اما جی خدیجت الکبریٰ ہو ساڑا دو ہاتھاں نال سلام میرے لفظ سمجھن دی کوشش کرنا اسی نبی دے حرم وچ تیری تے میری ماں صدیق صدیقہ نے دی اما عائشہ صدیقہ ہوئے تے ساڑا پھر بھی دو ہاتھاں اگلا جملہ کہہ رہا ہے اسی نبی دے حرم وچ اسی نبی دے حرم وچ اگر بیٹی سیدہ عمر فاروق دی ہوئے نام سیدہ حفصہ ہوئے سنی دا دعا تھانا سلام اگلا جملہ جڑا بندے دا دل تگڑا ہو سن سن ہے اسی نبی دے حرم وچ اسی نبی دے کرم وچ اسی نبی دے شرم وچ بیٹی حضرت ابو سفیان دی ہوئے نام سیدہ عمر حبیبہ ہوئے سنی دا نام دعا تھانا سلام اگلا جملہ میں پھر کہنا چاہنا حسن سے پھر حسن والا جڑا اس نام سے نہ بولے سمجھ لو اندروں بھی کوڑا ہے تو بھی کوڑا ہے حسن تے پھر حسن والا جڑا نبی دا پتر حسن دے نام تے بھی بولیا وہ بولے گا کدو حسن تے پھر حسن والا حسن تے پھر حسن والا حسین تے پھر حسن والا حسین تے پھر حسن والا میں بھی اعلان کر رہا ہوں جڑا نبی دے پتراں دی سنا
ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸੁਣਾ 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 ਜਿਹਨਾਂ ਨਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਜਾਨ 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 ਯਜ਼ੀਦ ਕੁਰਤੇ ਨਾਲ ਸਾਡੀ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਾਨ ਕੋਈ ਦੋ ਨੰਬਰੀ ਨਹੀਂ ਚੱਲੇ ਹਸਨ ਤੇ ਫਿਰ ਹਸਨ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਫਿਰ ਹੁਸੈਨ ਮੌਲਾ ਮਗਰ ਸੁਣੀਓ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਅਸਹਾਬ ਰਸੂਲ ਦੇ ਤੇ ਮੌਜੂ ਅਲੱਗ ਹੈ ਔਲਾਦ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੌਜੂ ਅਲੱਗ ਹੈ ਅਜ਼ਵਾਜ ਰਸੂਲ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਤੇ ਮੌਜੂ ਅਲੱਗ ਹੈ ਗੱਲ ਕਰਾਂ ਇਲਮ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਇਲਮ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਮਦਹਰ ਜਮਾਲ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਕਮਾਲ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਅਸਰਾਏ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਕਸਾਇਸ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਫਜ਼ਾਇਲ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਸਾਰੇ ਨੂਰ ਮਲਾ ਨੂਰ ਮੌਜੂ ਅੱਜ ਮੈਂ